أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائه إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ہماری گفتگو تفسیر قرآن میں اهدنا الصراط المستقيم کے ذیل میں چل رہی تھی اور یہ آخری ٹکڑا ہے انشاءاللہ اس کو جلد از جلد ختم کر دیں سب سے پہلے یہ جو الفاظ ہیں جو اس کے مفردات ہیں آیت کے ہدایت صراط انعام غضب اور زلال اہدینا سے ہدایت صراط مستقیم سے استقامت انعمت سے انعام غیر المغضوب سے غضب اور ولا الظالین سے زلال یہ سب سے پہلے ہم ان الفاظ کا مطالعہ دیکھتے ہیں اس کو ان الفاظ کا مطالعہ کرتے ہیں ان الفاظ کو دیکھتے ہیں ہدایت کا معنی کیا ہے ہدایت کا معنی ہے ارشاد رہنمائی گائیڈنس یہ ہدایت کا معنی ہے کہ آپ کسی کو گائیڈ کریں کسی کو رہنمائی کریں یہ ہدایت کا معنی ہے ہدایت کا اپوزٹ ضلال ہے ہدایت کا اپوزٹ ضلال غیر مغضوب علیہم ولا الضالین یہ جو الضالین ہیں یہ ضلال یہ ہدایت کا اپوزٹ ہے یعنی کسی کو مس گائیڈ کرنا کسی کو مس گائیڈ کرنا یہ ہدایت کا اپوزٹ آغا خوئی بیان فرماتے ہیں کہ ہدایت کا اپوزٹ ہے خب یہ ہم دیکھیں گے کہ آیا یہ ہدایت کا اپوزٹ ولغالین آیا بنتا ہے یا نہیں بنتا ہے اس کو فی الحال ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں خلاصہ ہے کہ ہدایت کا مطلب ارشاد ہے رہنمائی ہے کہ خداوند متعالکہ لوگوں کو ہدایت دینا یہ ہدایت کا مطلب صراط صراط راستے کو کہتے ہیں صراط راستے کو کہتے ہیں کوئی بھی راستہ جو کسی مقصد تک جو راستہ پہنچے
جو کسی مقصد تک راستہ پہنچے یعنی صراط باطل بھی ہو سکتا ہے صراط مستقیم اور صراط حق بھی ہو سکتا ہے صراط یعنی راستہ جو کسی بھی مطلوب اور کسی بھی مقصد تک پہنچائے اور صراط جو ہے وہ یہاں پر یعنی دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے صراط ایک حسی معنوں میں جس کو انسان سینس کر سکتا ہے حس کر سکتا ہے ایک حسی معنوں میں یعنی جس کو انسان سینس کر سکتا ہے جیسے روڈز وغیرہ ہوتے ہیں یہ صراط ہے اور کبھی کبھار یہ استعمال ہوتا ہے غیر حسی معنوں کے لیے جیسے مثال کے طور پر الاحتیاط طریق النجات احتیاط نجات کا راستہ ہے صراط النجات ہے یا اطاعت اللہ صراط الجنت اللہ کی اطاعت جنت کا راستہ ہے یعنی اللہ کی اطاعت کریں گے تو انسان جنت تک پہنچے گا تو یہ یہاں پر کوئی راستہ انسان اس کو سینس نہیں کر سکتا ہے حس نہیں کر سکتا ہے پس یہ دونوں معنوں میں اس طریقے سے استعمال ہوتا ہے اس کے بعد جو تیسرا لفظ ہے وہ ہے استقامت جو صراط المستقیم مستقیم صراط کی صفت ہے صراط کی صفت ہے وہ صراط وہ راستہ جو سیدھا راستہ ہے مستقیم صفت ہے اس کی کنڈیشن بیان ہو رہی ہے اس کی صفت بیان ہو رہی ہے وہ راستہ جو مستقیم ہے مستقیم کا مطلب استقامت کا مطلب کیا ہے اعتدال اعتدال کس کو کہتے ہیں اعتدال کہتے ہیں کہ اعتدال کہتے ہیں انسان دائیں یا بائیں جانب نہ ہو اس کے اپوزٹ کے تھرو ہم پہچانیں گے کہ اس کی ہم دائیں بائیں جانب نہ جائیں تو جو سیدھا راستہ ہے استقامت کا معنی سیدھا اعتدال استقامت یعنی اعتدال عدل سے جو نکلا ہے عدل اعتدال معتدل ہونا انسان جو وہ معتدل ہے جسے ہوتا ہے معاش میں بھی استعمال ہوتا ہے کہ انسان اپنی معیشت اور اپنے معاش کو استعمال کرنے میں معتدل رہے یعنی افراط تفریط نہ کرے نہ کنجوسی سے کام لے نہ اسراف سے کام لے درمیانہ راستہ اور یہاں پر مراد کیا ہو جائے گا صراط المستقیم سے مراد صراط المستقیم سے مراد وہ راستہ کہ جس راستے پر چل کر انسان ابدی نعمت تک پہنچ جائے گا یا وہ راستہ کہ جس راستے پر انسان عمل کرتے ہوئے انسان خدا کی رضا تک پہنچ جائے گا خدا کی رضوان خدا کی رضا تک پہنچ جائے گا اور وہ کیا ہے راستہ اب اس آپ اگر اس کا ایکویشن بنائیں تو کیا بنے گی صراط المستقیم از اکول ٹو یہ ہے کہ مخلوق اپنے خالق کی اطاعت کرے پس یہاں پر چند چیزیں ہو گئی ایک وہ راستہ کہ جس راستے یعنی راستہ وہ معتدل راستہ مستقیم راستہ کہ جس راستے پر چلتے ہوئے یہ صراط مستقیم ہو گیا جو مقصود ہے جو آبجیکٹ ہے جہاں تک پہنچنا ہے وہ کیا ہو جائے گا
وہ خدا کی رضوان، وہ خدا کی رضا، وہ ہمیشہ ہمیشہ کی نعمت، وہ ہمیشہ ہمیشہ کی نعمت. اور خود اس راستے کو اگر آپ ڈیفائن کریں تو راستے کی راستے سے یہاں پہ مراد کیا لیں گے؟ راستہ از اکول ٹو یہ ہے کہ مخلوق اپنے خالق کی اطاعت کرے. یہاں پر راستے سے مراد یعنی انسان اپنے خالق کی، مخلوق اپنے خالق کی اطاعت کرے، یہ راستہ ہے. ہو مخلوق اپنے خالق کی اطاعت کرے، مخلوق اپنے خالق کی معصیت نہ کرے، مخلوق اپنے خالق کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرے. بس یہ وہ راستہ ہے کہ جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے، جس میں کوئی کجروی نہیں ہے، جس میں کوئی انحراف نہیں ہے، جس میں کوئی ڈائیورژن نہیں ہے، بلکہ وہ سیدھا راستہ، وہ اسٹریٹ راستہ کہ جو مقصود اور آبجیکٹ تک، جو مقصد تک پہنچانے والا ہے. جیسے قرآن کی آیت سورہ شورا کی آیت نمبر 52، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، کہ اے خدا تو ہدایت دیتا ہے صراط مستقیم کی طرف. یا سورہ انعام کی آیت نمبر 126، هَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، یہ تیرے رب کا راستہ ہے جو مستقیم ہے، جو سیدھا ہے. سورہ انعام کی آیت نمبر 126، ہاذا صراط ربک مستقیما. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 51، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ہاذا صراط مستقیم، کہ ان اللہ ربی و ربکما، کہ بتحقیق میرا رب اور تمہارا رب، فاعبدوہ اس کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم، یہ صراط مستقیم ہے. سورہ یاسین کی آیت نمبر 61، وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطُ مُسْتَقِيم، کہ یہ جو دو آخری آیتیں پڑھی میں نے، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 51 اور سورہ یاسین کی آیت نمبر 61، اس میں صراط مستقیم کا ایک مصداق بیان کیا ہے. وہ مصداق کیا ہے؟ اللہ کی عبادت. اللہ کی عبادت صراط مستقیم ہے. توجہ کیا آپ نے؟ فَاعْبُدُوهُ، اللہ کی عبادت کرو، کہ هَذَا صِرَاطُ مُسْتَقِيم، یہ صراط مستقیم ہے. یا سورہ یاسین میں ان اعبدونی، میری عبادت کرو، کہ یہ صراط مستقیم ہے. سورہ انعام آیت نمبر 152 اور 153، توجہ کریں. سورہ انعام آیت نمبر 152 اور 153 میں تلاوت کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبعہد اللہ اوفوا ذلکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوہ ولا تتبعوا السبل. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُولَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. خوب توجہ کریں، سورہ انعام کی آیت نمبر 152-153، سورہ انعام کی آیت نمبر 152-153، وَبِعَهْدِ اللَّهِ اُوفُوا ذَلِكُمْ، اللہ کے وعدوں کو وفا کرو، اللہ کے ساتھ جو وعدہ کیا ہے اس کو وفا کرو. وَصَّاكُمْ بِهِ، اس کی وصیت کرو، وَصَّاكُمْ، کہ اللہ تمہیں اس کی وصیت کرتا ہے تاکہ تم تذکر پالو، یاد دہانی ہو جائے،
بس یہاں پر بعہد اللہ اوفو, توجہ کریں یہ نقطہ ہے, اللہ کے وعدوں کو وفا کرو. اس کو قرآن کیا کہہ رہے ہیں, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا, یہ میرا اللہ کے وعدے کو پورا کرنا, یہ میرا صراط, میرا راستہ ہے کہ جو سیدھا راستہ ہے. خب یہاں پر توجہ کریں, خب اس آیت, ان آیات سے ایک اور نقطہ جو پتہ چلتا ہے وہ یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کا راستہ ایک راستہ ہے, بہت سارے راستے نہیں ہیں. صراط مستقیم, صراط یہ سنگولر ہے, مفرد کا صیغہ ہے, واحد ہے. اسی کا صراط ہی کا ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے, اس کا اپروپریٹ لفظ, اس کا ہم معنی لفظ سبیل, یہ جو ہم محرم میں سبیل لگاتے ہیں, وہ ویسے سبیل کا معنی راستہ ہوا کرتا ہے, سبیل کا مطلب راستہ, صراط سبیل طریق, یہ تینوں ایک ہی معنی کے لیے تقریباً استعمال ہوتا ہے, سبیل صراط طریق. صراط سنگولر ہے یعنی اللہ کا ایک ہی راستہ ہے, لیکن اس کے جو اگینسٹ اور مختلف راستے ہیں وہ ہے سبل. سبیل مفرد ہے, سبل پلورل ہے, سبیل سنگولر ہے اور سبل پلورل ہے. اب یہاں دیکھیں اس آیت میں, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا, کہ میرا یہ راستہ, یہ میرا ہاذا یعنی یہ میرا راستہ ہے مستقیمہ جو سیدھا ہے, وَاتَّبِعُهُ اس کی اتباع کرو, وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلَ, سبل پلورل ہے, جمع کا لفظ ہے, دوسرے راستوں کی اتباع نہ کرو, فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ, کیونکہ جب تم دوسروں راستوں کی اگر اتباع کرو گے تو اللہ کے راستے سے تم بھٹک جاؤ گے, تفرقہ بھٹک جاؤ گے, اللہ کے راستے سے تم بھٹک جاؤ گے. پس توجہ کیا آپ نے, خلاصہ مطلب کیا ہو گیا, خلاصہ مطلب یہ ہو گیا کہ اہدنا الصراط المستقیم, کہ اہدنا یعنی ہدایت, اہدنا یعنی ہم خدا کو دعا کر رہے ہیں, ہم یہ خدا سے دعا کر رہے ہیں, کیا دعا کر رہے ہیں, اہدنا کہ خدایا ہمیں. اب یہاں پر ایک بڑا پرابلم سٹارٹ ہو رہا ہے کہ اہدنا کا ہم کیا معنی کریں گے, کیونکہ اگر آپ, میں نے بہت پہلے دیکھا تھا, دوبارہ آپ لوگ چیک کیجئے گا کہ شیعہ سنی قرآن کے ترجمے میں اہدنا میں اختلاف ہے. عام طور پر جو شیعہ قرآن ہے, اور حتیٰ بعض اوقات ممبروں سے یہ باقاعدہ نقطہ بھی پڑھا جاتا ہے, اب بہرحال یہ ایک ہماری پرابلم ہے کہ ہم ممبر سے ایسے نقطے پڑھیں کہ جو دلیل کے خلاف ہو, یا اس کے لیے ہمارے پاس کوئی دلیل نہ ہو, تو پھر یہ جو کہ وہ مشکل کریٹ ہو جاتی ہے. لہذا اہدنا کا ہم کیا ترجمہ کریں گے, تو آپ دیکھیے گا ترجمے میں کہ عام طور پر شیعہ سنی, جو ہم نے قدیمن دیکھا تھا کہ شیعہ سنی جو ترجموں میں جو فرق آتا ہے, کہ اہدنا کا ہمارے یہاں جو ترجمہ کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں صراط مستقیم پر ثابت قدم رکھ, جبکہ اہل سنت کے اگر آپ ترجمے میں دیکھیں تو اس میں یہ ہے کہ خدایا ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت کر, ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت کر. خوب اب یہاں پر ایک پرابلم کریٹ ہوتی ہے, اور آخوی سے نے بھی اعتراض کا جواب دیا. خوب سب سے پہلے تو ایک بات جو میں کئی مرتبہ اس نقطے کی طرف اشارہ کر چکا ہوں کہ قرآن کا جب ترجمہ کیا جائے, قرآن کی جب تفسیر کی جائے,
تو ہم پابند ہیں اس بات کے کہ یا تو ہمارے پاس کوئی محکم سالڈ صحیح و سند روایت ہونی چاہیے قرآن کی تفسیر کرنے کے لیے، اگر ہمارے پاس کوئی سالڈ روایت صحیح و سند روایت نہیں ہے تو پھر اس صورت میں ضروری ہے کہ ظاہر قرآن کو ہم لیں، قرآن کا ظہور کیا ہے. خب اب آپ لوگوں سے میں سوال کرتا ہوں کہ اہدنا یعنی فعل امر ہے، آرڈر ہے. اب خدا کے لیے تو آرڈر استعمال کرنا صحیح نہیں ہے، لہذا ہم اس کا معنی کرتے ہیں دعا ہے، یعنی میں خدا سے دعا کر رہا ہوں اہدنا مجھے ہدایت دے. کس چیز کی ہدایت دے؟ صراط مستقیم کی ہدایت دے. اب یہ ٹرانسلیشن صحیح ہے یا جو شیعہ حضرات ترجمہ کرتے ہیں، کہ شیعہ حضرات کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ ثبت، اہدنا کا ترجمہ کرتے ہیں ثبت علی صراط المستقیم. ہو لہذا ظاہر سے اگر دیکھیں تو شیعوں کا جو ترجمہ ہے وہ مزاجن تو بہت اچھا ہے، مزاج کے اعتبار سے تو بہت اچھا ہے کہ بھائی ہم صراط مستقیم پر ہیں، ہمیں ثابت قدم رکھ. لیکن قرآن کا ظاہر، قرآن کا جو ظاہر آیت ہے وہ کیا کہہ رہی ہے؟ ثبت نہیں کہہ رہی ہے، نہیں کہا ثبت علی الصراط المستقیم، ثبتنا علی الصراط المستقیم. دیکھیں ایک دعا بھی اکثر امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام غیبت کے زمانے میں ایک دعا پڑھنے کا حکم ہے کہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم ثبت قلبی علی دینک، ثبت قلبی علی دینک، ہمیں ثابت قدم رکھ دین کے اوپر. تو وہاں پر ثبت کا لفظ ہے. خب آیا ثبت کا معنی صحیح ہے جو ظاہر قرآن کے ظاہر کے برخلاف ہے؟ قرآن کا جو ظاہر ہے وہ یہ ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، کہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے. اچھا اب پرابلم یہاں پر یہ کریٹ ہوگی کہ آغا خوئی نے بھی یہ بات بیان کی، علامہ طباطبائی نے بھی ایک دوسرے انداز سے اس کو بیان کیا، کہ در حقیقت ایک پرابلم کریٹ ہو رہی ہے. پرابلم کیا کریٹ ہو رہی ہے؟ کہ اگر ہم اگر عام سنیوں والا ترجمہ کرتے ہیں تو اس میں ایک پرابلم، بظاہر تو ظاہر قرآن ہے، قرآن کا ظاہر یہی کہہ رہا ہے کہ جو اہل سنت کا ترجمہ ہے اہدنا الصراط المستقیم، لیکن اس کے اندر ایک پرابلم کریٹ ہو رہی ہے. وہ پرابلم کیا کریٹ ہو رہی ہے؟ وہ پرابلم یہ کریٹ ہو رہی ہے کہ ایک مومن، ایک مسلمان کیسے صراط مستقیم کا سوال کر سکتا ہے؟ اس کا مطلب صراط مستقیم پر نہیں ہے. لہذا اس سوال، یہ سوال پیدا نہ ہو تو بظاہر اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ظاہراً جو میں نے پرانا مطالعہ کیا تھا شیعہ ترجمے کا، اس میں ثابت قدم کا معنی آیا ہے. خب اب آیا ہمارے پاس کوئی اور طریقہ ہے کہ ہم اس کو اب یعنی توجہ کیا آپ نے، یعنی ابھی ہماری پوزیشن کیا ہو گئی ہے کہ سر چھپاتے ہیں تو پیر کھل جاتے ہیں، پیر ڈھانپتے ہیں تو سر کھل جاتا ہے. اگر ہم صحیح ترجمہ کرتے ہیں تو اعتراض یہ لازم آتا ہے کہ ایک آیت پڑھنے والا مومن ہے، مسلمان ہے، صراط مستقیم پر ہے، تو وہ کیسے اہدنا الصراط المستقیم کی دعا کر سکتا ہے؟ اور اگر ہم ثبتنا کا معنی کرتے ہیں تو خلاف ظاہر ہے. تو دیکھیں اس کو ہم اس طریقے سے حل کریں گے کہ پہلے مرحلے میں تو اگر ہمارے پاس کوئی
रिवायत मौजूद है, अगर हमारे पास कोई रिवायत जो सही सनद, अगर सही सनद रिवायत मौजूद है तो वो हमारे लिए मसले को आसान कर देगी, तो फिर हम जो को सबित का तर्जुमा करेंगे। वो एक रिवायत तो है, लेकिन वो इंशाल्लाह मैं अगली दफ़ा उसकी तिलावत, उस रिवायत को आपकी खिदमत में अगली दफ़ा पेश करूंगा। रिवायत तो है लेकिन आया सही सनद है या नहीं, उसकी सनद फिलहाल मुझे नहीं मालूम कि आया उसकी सनद सही है या नहीं, लेकिन रिवायत जो शिया तर्जुमा उसके ऊपर मौजूद है हमारे पास। लेकिन ज़ाहिर है हमें सिर्फ ये भी देखना होगा, क्योंकि खिलाफ ज़ाहिर आयत का माना करना है तो हमारे पास सही सनद रिवायत होनी चाहिए। लिहाजा आय खुई ने और अल्लामा तबा तबाई ने भी, अगर कि अल्लामा तबा तबाई ने एक दूसरे अंदाज से बहस की है कि अगर मौका हुआ तो शायद उसको मुमकिन है मैं बयान करूं, कि यहां पर आपकी खिदमत में पहले एक नुक्ता बयान कर दूं, ताकि अगर आप ने कुरान की आयात का अगर मुताला किया तो मुमकिन आप मुझ पर एतराज करें कि भाई अल्लाह का एक रास्ता है, तो फिर यहां पर मैं आपकी खिदमत में, अब ये एतराज आप जहन में रखिएगा, ये एक एतराज जहन में रखिएगा। क्या एतराज बना? कि हम इसका जाहिरी तर्जुमा करते हैं तो इसका मतलब ये कि हम सिराते मुस्तकीम पर नहीं है, अगर हम सबित का तर्जुमा करते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम खिलाफ जाहिर कुरान की आयत हमें लेनी पड़ेगी। सही, ये एक एतराज है कि इसका जवाब इंशाल्लाह आपकी खिदमत में आज ही अर्ज करूंगा। एक और जो मसला है कि जैसा कि आखुई ने एक नुक्ता बयान किया, सिरात, तवज्जो करें, सिरात, सिरात एक रास्ता है, एक दिन सिरात और मुस्तकीम माकूल नहीं है, और नहीं कुरान में कहीं पर भी सिरात प्लोरल के साथ नहीं आया है। जहां पर भी सिरात खुदा का रास्ता आया है हमेशा सिंगुलर के साथ आया है, मुफरद के साथ आया है, एक रास्ता है, एक रास्ता है। हो, लेकिन अगर आप कुरान में अगर आप देखें तो इस सिरात का जो मुतरादिफ एप्रोप्रिएट जो लफ्ज है क्या था? सबील। ये सबील इसकी प्लोरल क्या बनती है? सुबुल। सुबुल इसकी प्लोरल है। खुदा के रास्ते के लिए प्लोरल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, ये एक दूसरा प्रॉब्लम आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूं। उसके लिए दो आयत को मुलाहिदा फरमाइए, सूरह अनकबूत की आयत नंबर 69, वल्लज़ीन, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। जो शख्स हमारी राह में जिहाद करता है, लनहदियन्नहुम, हम उनको हिदायत देंगे अपने रास्तों की। सुबुलना, सबीलना नहीं आया, तवज्जो किया आपने? ये एक आयत। दूसरी आयत सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 12, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा लना अल्ला नतवक्कल अलल्लाह वकद हदाना सुबुलना, हमने हिदायत दी है अपने रास्तों की, प्लोरल आया है, अपने रोड्स की, अपने रास्तों की, ये प्लोरल की लफ्ज आ रहे हैं। या सूरह माईदा की आयत नंबर 16, यहदी बिहिल लाहो मन तबअ रिज़वानहु सुबुल सलाम, कि खुदा हिदायत करता है इस कुरान के जरिए से उन लोगों की जो खुदा की रिजाए रिजवान की इत्तबा करते हैं, हिदायत करते हैं हम किसकी तरफ? सुबुल सलाम, सलामती वाले रास्तों की, उन रास्तों की हम हिदायत करते हैं जो सलामती वाले रास्ते हैं। पर देखिए कभी कुरान ने क्या कहा? सुबुलना।
کبھی قرآن نے کیا کہا سبل السلام، کبھی کہا کہ ہمارے راستے، جیسے کہ سورہ ابراہیم میں اور سورہ عنکبوت میں، اور کبھی یہ کہا کہ سلامتی والے راستے، سورہ مائدہ کی آیت نمبر 16 میں. خب اب اس یہ دوسرا پرابلم کہ صراط مستقیم تو مفرد ہے، صراط مستقیم تو سنگولر ہے، اور صراط مستقیم یا قرآن میں آیا صراط السوی، قرآن میں کیا آیا صراط السوی، سوی یعنی وہ مساوی، مساوی کے الفاظ اس میں، یعنی صاف راستہ، اسٹریٹ راستہ، سیدھا راستہ، جس میں کوئی اتار چڑھاؤ چڑھاؤ نہیں ہے، جس کے راستے میں کوئی پرابلم نہیں ہے، صاف راستہ ہے، اس کو کہتے ہیں صراط السوی. تو اب کس طرح اس کو حل کریں گے؟ اگر کوئی نے جو حل کیا ہے وہ میں آپ کی خدمت میں بیان کروں، کہ بیان توجہ کریں. اب بظاہر تو صراط مستقیم کا ایک سیدھا راستہ ہونا یہ تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے، یعنی اللہ کے اتنے سارے راستے کیسے پوسیبل ہیں، اللہ کے اتنے سارے راستے کیسے پوسیبل ہیں، یعنی آپ کسی راستے سے بھی ہم پہنچ جائیں خدا تک، یہ مطلب ہے. یعنی مثلا ایک ایسٹ سے ایک راستہ ہے جو آپ کو ایکس وائی زیڈ جگہ تک پہنچائے گا، ایک ویسٹ سے راستہ ہے، ایک ایسٹ ویسٹ سے راستہ ہے، ایک ساؤتھ سے ہے، ایک نارتھ سے ہے، یعنی ایسا ہے، یعنی اتنے سارے خدا کے راستے ہیں، اور نہیں ہے یہ. اس لیے کہ قرآن کی آیت اہدنا الصراط المستقیم یہ بیان کر رہی کہ خدا کا ایک راستہ ہے. تو پھر یہ جو قرآن میں سبلنا آیا یہ کیا ہے، اس کو کس طریقے سے بیان کریں گے؟ اور اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب جو آگے خوئی نے بیان کیا اور بحسب ظاہر یہی جواب ہونا چاہیے، توجہ کریں، یہ جو جواب آگے خوئی نے دیا ہے یہ جواب ظاہری طور پر یہ جواب درست نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس جواب کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور آپشن بھی نہیں ہے. اب وہ جواب کیا ہے؟ وہ جواب جو آگے خوئی نے دیا وہ یہ کہ چونکہ صراط مستقیم پر مختلف چیزیں ہیں، ان مختلف چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سبل کا لفظ استعمال کیا ہے. وہ مختلف چیزیں کیا ہیں؟ اللہ پر ایمان رکھنا، رسول پر ایمان رکھنا، معاد پر ایمان رکھنا. اب مثلا ہم اپنے اعتبار سے بات کریں تو امامت پہ ایمان رکھنا، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، لہذا ان تمام چیزوں کو الگ الگ دیکھتے ہوئے، الگ الگ کرتے ہوئے دیکھیں تو سبل بن جائیں گے. توجہ کیا آپ نے؟ وَإِلَّا اور کوئی معنی اگر آپ کے ذہن میں اگر کوئی اور ایسا معنی آئے تو ضرور بضرور آپ گروپ میں شیئر کیجئے گا، اگر جواب نہیں ہوا تو ہم تسلیم کریں گے کہ اس کے علاوہ کوئی اور معنی سمجھ میں نہیں آتا. کہ اللہ کا راستہ بھی ہو، سبیل حق بھی ہو، سبیل سلام بھی ہو، اور خدا کہے کہ ہمارا راستہ ہو، ہمارے راستے ہوں، ہمارے سلامتی والے راستے ہوں، اس معنی کے علاوہ کوئی اور معنی سمجھ میں نہیں آتا. لہذا اگر کوئی نے یہ جو معنی کیا یہ بحسب ظاہر لاجیکل معنی سمجھ میں آ رہا ہے، اور یہی معنی ہے جو ہمیں ایک معنی ظاہر میں سمجھ میں آ رہا ہے. اب آئیے پہلے والے سوال کا جواب دیں. پہلا والا سوال کیا تھا؟ پہلا والا سوال یہ تھا کہ اہدنا الصراط المستقیم کا ہم کیا معنی کریں. اگر ہم اہدنا کا لفظی معنی لیتے ہیں، اہدنا کا اگر ہم لفظی معنی لیتے ہیں، تو ایک مومن، ایک مسلمان
کیسے اہدنا الصراط المستقیم کا ترجمہ کرے گا کہ ہمیں صراط المستقیم کی ہدایت دے. اس کے لیے فلسفی ایک قانون لکھ لیں کہ یہ بات میں نے اپنے ممکن ہے لیکچر میں اس کو اشارہ کیا ہو, فاقد الشے لا یعطی شے, اسی کی طرح یہ اصطلاح ہے. یا اس کو جو اس کا ایکچوئل اعتراض ہے اس کو میں آپ کی خدمت بیان کروں کہ جب ایک چیز انسان کے پاس نہ ہو تو پھر انسان اس چیز کو طلب کرتا ہے. اگر انسان کے پاس ہدایت نہ ہو تو انسان ہدایت کو طلب کرے گا. توجہ کیا؟ اگر ہدایت نہ ہو تو میں ہدایت کو طلب کروں گا, اور ایک مسلمان ایک مومن تو ہدایت یافتہ ہے. اب یہاں پر آغا خوئی نے تین جوابات بیان کیے ہیں کہ آغا خوئی نے ان تینوں جوابات کو قبول نہیں کیا. پہلا جواب یہی جو ہم نے شیعوں والا ترجمہ کیا, جو شیعوں والا ترجمہ کیا آغا خوئی نے اس کو رد کیا, اور رد کس طرح کیا؟ جس طرح ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ پہلا مانا ہدایت سے مراد یہ ہے کہ ہمیں ہدایت پر ثابت قدم رکھ. اور کوئی کہتے کہ خوب یہ مانا خلاف ظاہر آیت ہے, خلاف ظاہر آیت ہے. آیت ثبت کا لفظ نہیں آیت ہے, بلکہ اہدنا کا لفظ آیا ہے. دوسرا جو جواب دیا آغے خوئی نے کہ جس کو آغے خوئی نے بھی پھر قبول نہیں کیا اور اس جواب کو بھی آغے خوئی نے رد کیا, کہ ہدایت سے مراد ثواب مراد ہے. خدا ہمیں ہدایت دے یعنی جنت دے, ثواب دے, اب یہ بھی خلاف ظاہر ہے, یہ بھی خلاف ظاہر ہے. ہمیں راستے کی ہدایت دے نہ کہ ہمیں ثواب کی ہدایت دے. اور اگرچہ آگے خوئی توجہ کریں, آخر نے اس پہ جو اشکال کیا اس سے زیادہ ایک بڑا اشکال ہم آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتے ہیں. آخر نے اشکال کیا کہ یہ خلاف ظاہر ہے, لیکن ہم کہتے کہ نہیں خلاف ظاہر نہیں ہے, بلکہ اصل یہ معنی غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ کیونکہ جنت آبجیکٹ ہے, جنت مقصود ہے, جنت پہنچنا ہے, جبکہ صراط کیا ہوا کرتا ہے؟ وہ راستہ ہوا کرتا ہے. لہذا یہ معنی ہی بالکل غلط ہے. ایک ہوتا ہے نا خلاف ظاہر, توجہ کریں کیا فرق ہے خلاف ظاہر اور معنی غلط ہونے میں, فرق کیا ہے؟ خلاف ظاہر کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہے وہ اس لفظ کا ظاہر نہیں ہے, لیکن یہ معنی صحیح کیا جا سکتا ہے, اس کو صحیح کیا جا سکتا ہے, یہ خلاف ظاہر کا معنی ہے. لیکن اگر ہم ثواب کا ترجمہ کریں تو یہ اصل غلط ترجمہ ہوگا. خدا ہمیں ثواب کا راستہ دکھا, معنی نہیں رکھتے ثواب کا. ثواب کا راستہ صراط مستقیم ثواب کا ہی راستہ ہے, صراط مستقیم ثواب کا ہی راستہ ہے. تو راستہ الگ چیز ہے اور وہ ثواب, وہ جو مقصد وہ الگ چیز ہے. توجہ کیا آپ نے؟ ہم نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ نماز راستہ ہے, نماز راستہ ہے, اللہ پر ایمان راستہ ہے, رسول پر ایمان راستہ ہے. کس چیز کا راستہ ہے؟ وہ آبجیکٹ کیا ہے؟ وہ جنت, ثواب, رضا, خدا کی رضا. توجہ کیا آپ نے؟ لہذا یہ جو دوسرا معنی ہے یہ دوسرا معنی جو وہ غلط ہے. تیسرا معنی جو آغا خوئی نے کیا, توجہ کریں, تیسرا معنی جو آغا خوئی نے کیا وہ کیا معنی کیا؟ آغا خوئی کہتے ہیں کہ ہدایت کا مطلب یہ ہے کہ ہدایت میں ہمیں زیادتی عطا کر, اور ہدایت عطا کر.
یعنی گویا ہدایت میں کچھ کمی ہوتی ہے کچھ زیادتی ہوتی ہے، یعنی ہدایت، جیسے مثال کے طور پر توجہ کریں، مثال کے طور پر ایک باپ نے اپنے بیٹے کو 100 روپے دیے، ایک باپ نے اپنے بیٹے کو کیا دیے، 100 روپے دیے، اب اگر بیٹا اپنے باپ سے کہیں کہ مجھے 100 روپے دو تو غلط ہے یا صحیح ہے؟ خوب صحیح ہے، وہ مزید 100 روپے مانگ رہا ہے، تو یہ جو روپیہ پیسہ ہے، درہم و دینار ہے، یہ اس میں کمی اور زیادتی پوسیبل ہے۔ تو جو تیسرا معنی کرنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، یعنی ہمیں جس ہدایت پر میں ہوں مزید اس میں ہدایت عطا کر۔ یہ تیسرا معنی ہے کہ آغا الخوئی نے اس کو بھی رد کیا اور کہا کہ یہ بھی خلاف ظاہر ہے۔ اب آغا الخوئی خود جواب دیتے ہیں، توجہ کریں اس جواب، آیا یہ جواب اور جو تیسرا جواب آغا الخوئی نے دیا، آیا یہ دو الگ الگ جواب ہیں یا ایک ہی جواب ہے؟ یہ فیصلہ خود آپ کریں۔ اب دیکھیں آغا الخوئی نے کیا جواب دیا، توجہ کریں، آغا الخوئی فرماتے ہیں کہ ہدایت کی دو قسمیں ہیں، توجہ کریں، ہدایت کی دو قسمیں ہیں، ایک ہدایت عام، پہلے تو آغا الخوئی بیان کرتے کہ ہدایت جو علامہ طباطبائی نے بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ خود جو ہدایت ہے، ایک دفعہ ہدایت ہدایت تکوینی ہے، ایک دفعہ ہدایت ہدایت تشریعی ہے، ایک دفعہ ہدایت ہدایت تکوینی ہے، دونوں ہدایت قرآن میں استعمال ہوئے ہیں۔ اچھا، چونکہ ہمارے پچھلے 2 ہفتے تفسیر کے لیکچر نہیں ہوئے تھے، لہذا آج پورا 1 گھنٹہ جو ہے وہ ہم اس کو مکمل کریں گے۔ توجہ کریں کہ ہدایت کے دو معنی میں استعمال ہوتا ہے، جس طرح ولایت ولایت تکوینی اور ولایت تشریعی ہیں، اب میں ولایت تکوینی اور تشریعی تو نہیں بیان کروں گا، لیکن ہدایت، ہدایت کی بھی 2 معنی ہیں، ہدایت تکوینی اور ہدایت تشریعی۔ ہدایت تکوینی یعنی خداوند متعال اپنی مخلوقات اور اپنی خلق میں جو خدا خلق کرتا ہے، نیچر میں جس کو خدا خلق کرتا ہے، ایجاد کرتا ہے، جمادات کو، حیوانات کو، انسان کو، نباتات کو، یہ خدا کی ہدایت کیا ہے؟ ہدایت تشریعی یا تکوینی ہے؟ یہ ہدایت ہدایت تکوینی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ کون اور مکان میں، کون اور مکان سے ریلیٹ کرتا ہے، یہ ہدایت ہدایت تکوینی ہے، اور ایک ہدایت ہدایت تشریعی ہے۔ ہدایت تشریعی کیا ہو جائے گی؟ کہ ہمیں اللہ نے راستہ دکھایا، ان ہدینا سبیلا اما شاکر و اما کفورا، ہم نے تمہیں اس راستے کی ہدایت دی، مطلب اللہ پر ایمان لانا، رسول پر ایمان لانا، قیامت پر ایمان لانا، کیونکہ عالم کون و مکان سے اس کا تعلق نہیں ہے، خارج میں طبیعت اور نیچر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، توجہ کیا، نیچر سے کوئی چیز تعلق نہیں ہے، یہ ہے ہدایت ہدایت تشریعی ہے، صحیح نا؟ اب قرآن کی آیت بھی ذرا ملاحظہ کر لیں ہدایت تکوینی کے لیے، 20th سورہ ہے اور 50th آیت ہے، وقال ربنا الذي اعطى كل شيء وخلقه اعطى كل شيء خلقه سوری قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى،
کو ہدایت تقوینی کا معنی کیا ہوگا؟ ہدایت تقوینی کا معنی یہ ہوگا کہ نیچر میں، عالم میں، کون اور مکان میں کسی نیچر کو، کسی طبیعت کو، کسی مادے کو، کسی بھی چیز کو اس کے کمال تک پہنچانا، یہ ہدایت تقوینی ہے، اس کو اس کے کمال تک پہنچانا. اسی لیے خداوند متعال نے اس میں کیا کہا کہ قال ربنا الذي اعطى كل شيء، کہ ہم نے ہر چیز کو عطا کیا، خلقہ، خلق کیا ہم نے، یعنی عدم سے وجود دیا، ثم هدى، اور اس کے بعد اس کو اس کے کمال تک پہنچایا. اب چاہے وہ کمال تک پہنچانا، توجہ کریں، اب چاہے وہ کمال تک پہنچانا انسان کے اختیار، یعنی کہ اس کے اختیار میں ہو چاہے اختیار میں نہ ہو. جیسے انسان، مثال کے طور پر انسان کمزور ہے، انسان طاقتور ہو گیا تو یہ انسان کمال تک پہنچا. یہ درحقیقت خدا ہمیں پہنچا رہا ہے، جس جو خدا ہم نے، خدا نے ہمیں اختیار دیا ہے. بہرحال خوب، یہ ہدایت، ہدایت تکوینی ہو گئی. ہدایت تشریعی، ہدایت تشریعی یعنی راستے کی ہدایت دینا. اگر کوئی فرماتے کہ ہدایت تشریعی کی دو قسمیں ہیں، ہدایت کی پہلے دو قسمیں ہوئی، ہدایت تکوینی اور ہدایت تشریعی. ہدایت تشریعی کی پھر دو قسمیں ہیں. کیا ہے وہ دو قسمیں؟ ہدایت تشریعی عامہ اور ہدایت تشریعی خاصہ. یعنی ایک عمومی خداوند متعال نے تمام لوگوں کو مساوی طور پر ہدایت دی ہے، جس میں مسلمان، کافر، مومن، منافق، موحد، ملحد، یہ سب شامل ہیں، یہ سب شامل ہے. مساوی طور پر خداوند متعال نے سب کو ایک عمومی ہدایت دی ہے. مثلا اللہ پر ایمان لے کر آؤ، رسول پر ایمان لے کر آؤ، قیامت، خوب توجہ کریں، خداوند متعال نے ہر بشر کو ہدایت دی ہے، رسول کو بھیج کر، قرآن نازل کر کے، اور عقل دے کر خداوند متعال نے اس ہدایت کو مکمل کر دیا، جس کو قرآن بیان کرتا ہے ان ہدینا سبیلا اما شاکر و اما کفورا، کہ ہم نے اپنے راستے کی طرف ہدایت دی، چاہے تم شکر کرنے والے بنو، چاہے تم کفر کرنے والے بنو، یعنی چاہے چاہو تو ہمارے راستے کی ہدایت پر عمل کرو گے تو شاکر بن جاؤ گے، اور چاہو تو جو کہ وہ ہماری ہدایت پہ عمل نہ کر کے جو وہ کفر کو اختیار کر لو. خوب، خوب، یہ ہو گئی ہدایت تشریعی. کون سی؟ عامہ. اب ہدایت خاصہ، ہدایت تشریعی خاصہ، ہدایت تشریعی خاصہ، اس کے لیے میں آپ کی خدمت میں قرآن کی کچھ آیات پڑھتا ہوں، اور اس کے بعد ہم آج اشارتاً اور کل اگلی دفعہ جو اس کو تھوڑا سا مزید بیان کر کے اس اعتراض کا جواب مکمل کر دیں گے، کیونکہ ابھی تک ہم نے اعتراض کا جواب نہیں دیا ہے، ابھی تک ہم صرف اور صرف ہدایت کے میننگ بیان کر رہے ہیں. اگلی دفعہ انشاءاللہ اس کو کمپلیٹ کریں گے. ابھی آج کی حد تک ہم ہدایت تشریعی، سوری
ہاں ہدایت تشریع خاصہ کو بیان کر دیں. ہدایت تشریع خاصہ, ہدایت تشریع عامہ کیا تھا؟ جو ورلڈ وائڈ عمومی لحاظ سے. ہدایت تشریع خاصہ کہ جو خاص, جو خاص خاص لوگوں کو حاصل ہوتی ہے. سورہ انعام آیت نمبر 149, قل فللہ الحجۃ البالغۃ فلو شاء لہداکم اجمعین. اللہ کے لیے حجت بالغا ہے, اگر وہ چاہے تو تم سب کو ہدایت دے دے, تم سب کو ہدایت دے دے. سورہ بقرہ کی توجہ کریں, سورہ بقرہ کی آیت نمبر, یہ دوسری والی, یہ دوسری آیت زیادہ واضح تر ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 272, لیس علیک ہداہم, اے رسول ان کی ہدایت تمہارے اوپر نہیں ہے, ولیکن اللہ یہدی من یشا. توجہ کریں, خدا لیکن اللہ یہدی من یشا, خدا جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. توجہ کیا آپ نے؟ خدا جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. یہاں پہ ایک اور اعتراض پیدا ہو گیا, ایک اور اعتراض پیدا ہو گیا. وہ کیا اعتراض پیدا ہوا؟ بھئی اب ہمارا کیا قصور ہے؟ خدا کی مرضی ہے, خدا جس کو ہدایت دیتا ہے ہدایت دے, جس کو ہدایت نہ دے تو خدا کی مرضی ہے, میرا کیا قصور؟ کیوں قرآن کہہ رہے ہیں لیکن اللہ یہدی من یشاء, خدا جس کو چاہتا ہے ہدایت دے. تو اب یہاں پہ پرابلم ہو گئی کہ بھائی یہ تو قرآن جبر کو بیان کر رہا ہے, جبر یعنی زبردستی, جو اشاعرہ کا نظریہ تھا. اشاعرہ کیا کہتے تھے؟ اشاعرہ کہتے تھے جو کچھ کرتا ہے وہ خدا کرتا ہے, بندہ بندہ کچھ نہیں کرتا ہے. تو یہ آیت تو اشاعرہ کے نظریے کے مطابق ہو گئی, پھر تو بندے کا اختیار ہی نہیں رہا, بندے کا اختیار ہی نہیں رہا. یہ تو پھر خدا کی مرضی ہے, جس کو ہدایت دے جس کو ہدایت نہ دے. اور پھر ہم جو کہ وہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کہہ دے بھائی ہمیں تو خدا نے ہدایت دی تھی تو ہمارا قصور نہیں ہے, کیونکہ خود قرآن کہتا ہے کہ خدا کی مرضی ہے جس کو چاہے ہدایت دے جس کو چاہے ہدایت نہ دے. بس یہ اعتراض اور دو اعتراض یہاں پر جو ہمارے سامنے آ گئے. انشاءاللہ ان دونوں سوالات کے جوابات انشاءاللہ اگلی تفسیر کی گفتگو میں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.